تبارک الذی بیدیہ الملک. بعض بزرگان دین نے لکھا ہے کہ نیا چاند دیکھ کر صورت ملک پڑی جائے، کیونکہ چاند کے بھی تقریباً 30 دن ہوتے ہیں مہینے کے، سورت کے بھی 30 آیتیں ہیں. اللہ تعالیٰ خیر و برکت سے مہینہ گزارے، اور اس کے پڑھنے کا موقع نہ ہو تو چاند کو دیکھ کر کہو ربک و ربنا اللہ واحد لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد و علی کل شیء قدیر ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوہ ھذا صراط مستقیم. اللہم اجعل فی ھذا الہلال خیرا لنا واجعل لنا ما جبلت فیہا من الخیر والرشد واعوذ بک من شرھا وشر ما جبلت فیہا. یا اللہ اس چاند کے شر سے اور اس مہینے میں جتنے شر ہے ان سے مجھے بچا، اور اس چاند میں جو آپ نے خیر رکھی اور اس مہینے میں جتنی خیر ہے وہ ہمیں نصیب فرما.